किस को ठुकर आते हो, किससे इनकार है? एक अहंकार एतपात, शुक्र वो हम नहीं, हम अल्लाह के नबी को अल्लाह का रसूल मानते हैं। हमारा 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 इनकार अमली है, सच नजात देता है, नहीं यार रसूल अल्लाह थोड़ी जी थाना गुजाइश दे उसको बगैर मेरे पेपर नहीं पड़ेंगे। तकवा में इज्जत है, मेरा नबी कहता है اتق الله تكن اكرم الناس, کس کو چیلنج کر رہے ہو؟ تمہاری زبان بھی کہتی ہے, دل بھی کہتا ہے, دماغ بھی کہتا ہے, پیسہ ہے تو عزت ہے, پیسے کے بغیر کوئی عزت کوئی نہیں. میرا نبی کہہ رہا ہے اتق الله تكن اكرم الناس, تقوی اختیار کر, اللہ سے ڈر, سب سے زیادہ عزت اللہ تجھے عطا کرے گا. تم میں پوری زمین پر پھیلے ہوئے مسلمان, عرب, عجم, پیسے تو بغیر تو گلی کوئی نہیں, پیسہ ہے تو سب کچھ ہے, پاؤنڈ ہے تو سب کچھ ہے, کس کی بات کو چیلنج کیا جا رہا ہے؟ اتق المحارم, اتق اللہ تکن اکرم الناس, تقوی اختیار کر, سب سے زیادہ عزت والا ہو رہا. توکل علی اللہ تکن اقوی الناس, اللہ کے توکل کر, سب سے طاقتور تو ہوگا. اتنے بڑے ہست, اتنے بڑے احسانات جو دنیا میں بھولے, کون کسی کو یاد کرتا ہے؟ دنیا سے جا رہے تھے تو جبریل سے کہہ رہے تھے پہلے اللہ سے پوچھ کے میری امت کے ساتھ کیا کرے گا, میں پھر جواب دوں گا. وہاں سے جواب آتا ہے کہ ساتھ نہیں گے تو پھر کہتے ہیں اللہ مجھے اپنے پاس بولا. میدان معاشر میں جب جہنم آ کے چیخ مارے دی تو نبی, رسول, فرشتے, انسان, جنات, مرد, عورت, ولی, پیغمبر سب زمین پر گر کر کہیں گے نفسی نفسی یا رب نفسی نفسی یا رب نفسی نفسی. اس وقت عیسیٰ علیہ السلام جیسے نبی کہیں گے یا اللہ بس مجھے بچا, میں اپنی ماں مریم کا بھی سوال نہیں کرتا. ابراہیم علیہ السلام جیسے 4000 نبیوں کے بعد کہیں گے یا اللہ بس میں کسی کا سوال نہیں کرتا, میری جان بچا. یہ ہود, یہ سلیمان باپ بیٹا ہے. ہود کہیں گے یا اللہ میری جان بچا, میں ہوں سلیمان, دا نہیں پتا کون ہے. سلیمان کہیں گے یا اللہ میری جان بچا, میں نہیں جانتا ہود کون ہے. یہ یحییٰ بن زکریا باپ بیٹا دونوں نبی, یا یحییٰ خذ الکتاب بقوہ, یا زکریا انا نبشرک بغلام, باپ بیٹا نبی, یا اللہ بس میری جان بچا, میں نہیں زکریا کا سوال کرتا, میری جان بچا, میں نہیں یحییٰ کا سوال کرتا. تو ہمیں کیوں نہیں ان کو یاد کرنا, یا میں کہیں یاد کرنا, مجھے کون یاد کرے گا, میں کس کو یاد کروں گا؟ میری ماں اس نے کہے گی تو ہے کون, میرا باپ کہے گا تو کون ہے, میں کہوں گا میں تو ابھی آپ کو نہیں جانتا, ماں جی میں تو نہیں جانتا. بیگم سے کہوں گا میں تو نہیں جانتا, وہ کہے گی میں نے تیرے ساتھ ایک سیکنڈ نہیں گزارا, تم کون ہو؟ میرے بچے کہیں گے یا صاحب اپنا راہ آپ کو سمجھے گا تو تجھے کون ہو؟ ارے اس خوف کے عالم میں ایک آواز سن, نفس امتی امتی یا رب امتی, میں کیسے اس ہستی تک تمہیں یقین دلاؤں تو اس کے پیچھے چل کر ہی تمہیں منزل ملے گی, تم کتنے دھکے کے کھاتے کر رہے ہو؟ یا رب امتی امتی, سارا میدان محشر کھپ رہا ہوگا, نفسی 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 نفسی, شور مچا درد بھری آواز آئی, ایک دکھ بھری آواز آئی, ایک درد بھری فریاد اور پکار سننے کو ملی. یا رب امتی امتی, یا نبی امت, یا نبی امت, دیکھنے والے دیکھیں گے کون ہے, کون ہے؟ آج تو یہ انبیاء کہہ رہے ہیں نفسی نفسی, یہ ماں, یہ باپ, یہ بیوی, یہ بچے, یہ بھائی, یہ بہن, یہ خالہ, یہ خالو, یہ پھوپھا, یہ پھوپھی, یہ دادا, یہ دادی, یہ نانا, یہ نانی, جو سارے کہہ رہے ہیں نفسی نفسی, یہ کون ہے؟ امتی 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 امتی. نظر پڑے گی تو وہ ہستی ہے جنہیں میں نے اور تم نے بلایا ہے, ہاتھ پھیلے ہوئے, جھولی پھیلی ہوئی, میرا رب میری امت, میری امت کون سی تھی؟
جنہوں نے جھوٹ سے جہان بھر دیا، زنا سے جہان بھر دیا، ظلم و ستم سے جہان بھر دیا، نافرمانیوں کے ریکارڈ توڑ دیے، تو اللہ کے نبی کہتے ہیں دفع ہو جاؤ، دور ہو جاؤ میری نظروں سے، نہ تمہیں میری قدر آئی، نہ میرے صحابہ کی قدر آئی، نہ میری اولاد کے قتل میں تمہیں سلفت نظر، نہ ان کے تواتر میں تمہیں ناشے نظر آئے، تمہیں صرف پیٹ نظر آیا، تمہیں صرف اپنی لذتیں نظر آئے، دور ہو جاؤ، دفع ہو جاؤ، خود فرشتوں میں سے ان کو پکڑ کر ڈال دو، ہے کوئی ایسی وفا والا؟ آپ کی وفا کی حد نہیں، ہماری بے وفا کی حد، لاٹری نکلی ہے ہماری کہ ہم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، اللہ کے حبیب محبوب محمد احمد واحد و حاشر عاقل وفاتر و خاتم ابو القاسم طه یاسین مزمل مدثر شاهد مبشر نذیر داعی سراج منیر محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مره بن كعب بن لبي بن والد بن فهد بن مالك بن نذر بن كنانه بن خزيمه بن مدركه بن اياس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن قدر بن هميسه بن سلامان بن عوس بن طرف بن فموال بن قبيل بن عوام بن ناشر بن حزام بن بلاص بن يدلاق بن طابق بن جحنم بن ناحش بن ماقي بن عيفي بن عفر بن عبيد بن الطغاة بن حمدان بن سنبر بن يثربي بن يحسن بن يلحم بن درعوة بن عادي بن زيشان بن عيسى بن قفنار بن إيمان بن مقصر بن ناهم بن زاهر بن سمي بن مزي بن عوض بن عرام بن قيلار بن اسماعيل بن ابراهيم بن آدر بن ناهور بن سلوم بن رعوب بن خائف بن عابر بن أفشاد بن سامي بن نوح بن مؤمن بن متشعب بن إدريس بن يد بن مهد الدين بن تيمان بن أنوش بن شيس بن آدم عليه السلام. میں نے تھوڑی بات آپ کے سامنے رکھی کہ اللہ کون ہے اور اللہ کا نبی کون ہے، اس بات میں وہ بتانا چاہتا ہوں کہ دونوں نے مل کر ہمیں کیا سمجھایا ہے کہ عزت اور کامیابی والا کون ہے، کیونکہ جب تک کہنے والے کا نہ پتا ہو تو اس کی بات کا وزن ہی کوئی نہیں، تو ہمیں پتہ ہی کوئی نہیں اللہ کون ہے، اللہ کا رسول کون ہے، رات کے 12 بجے آپ کھڑے ہوتے ہیں اشارے کے اوپر، ہم پاکستان میں دن کے 12 بجے اشارہ توڑ کے جا رہے ہیں کہ تمہیں پتہ ہے کہ حکومت برطانیہ کی طاقت کتنی ہے اور ہمیں پتہ ہے ہماری حکومت کتنی کمزور ہے، تو ہمیں پتہ ہی کون ہے اللہ کون ہے، اللہ کا رسول کون، تو اس کی بات کا اثر کیسے ہو، تو اللہ اس کا رسول دونوں مل کر ایک بات بتاتے ہیں کہ تمہاری عزت اور کامیابی کا معیار نہ دنیا ہے، نہ حکومت ہے، نہ پیسہ ہے، نہ واہوا ہے، نہ برٹش پاسپورٹ ہے، نہ امریکن پاسپورٹ ہے، نہ سعودی پاسپورٹ ہے، نہ عرب ہونا تمہاری عزت اور کامیابی کا معیار ہے، نہ قریشی ہونا، نہ سید ہونا، نہ ہاشم ہونا، نہ اہل بیت ہونا، ان میں سے کوئی چیز تمہاری عزت اور کامیابی کا معیار نہیں ہے، دونوں مل کر ایک چیز بتانا چاہتے ہیں، تو دونوں کتنی بڑی ہستیاں ہیں، کیا بات، میں آدھے گھنٹے میں آپ کو اللہ کے رسول کے بارے میں تھوڑا سا احساس بیدار ہو سکتا ہے، اس کی یہ ہستی ہمارے بیان سے باہر کی چیز ذات ہے، اللہ بھی ہمارے بیان سے باہر کی ہستی ہے، اللہ کا رسول بھی ہمارے بیان سے باہر کی ہستی ہے، اللہ نے جو مثال دی ہے کہ ساتوں سمندر سے آئی بنا کے اور پوری دنیا کے درخت کاٹ کے قلم بنا کے مجھے لکھنا شروع کرو میں کون ہوں، کیا ہوں، کیا کرتا ہوں، سمندر خشک ہو جائیں گے تمہارے رب کی تعریف ختم نہیں ہوگی،
یہ دونوں مل کر ایک بات سمجھا رہے ہیں کہ کامیاب کون ہے ناکام کون ہے، عزت والا کون ہے ذلیل کون ہے، کس کی بن گئی کس کی جڑ گئی، کون اونچا ہوا کون نیچا ہوا. اور یہ مضمون چونکہ بہت مشکل سبجیکٹ ہے اور سمجھ میں آنا بڑا مشکل ہے، تو جتنا زور اللہ نے اس پر قرآن میں ڈالا ہے اس پر اتنا تو توحید سمجھانے میں زور نہیں لگا، رسالت کے سمجھانے میں اتنا زور نہیں لگا، جنت اور دوزخ کو بتانے میں اللہ نے اتنا زور نہیں دکھایا جتنا صرف ایک چیز کو سمجھانے میں زور دکھایا ہے کہ میرے بندو کامیاب کون ہے ناکام کون ہے، عزت والا کون ہے ذلیل